مشیر قومی سلامتی ناصر جنجوہ کو نیشنل الیکشن پلان عمل درآمد کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا گیا۔ جانیں گے 24 نیوز کے نمائندے بشیر چودھری سے۔ بشیر چودھری، اپ ڈیٹ کیجیے گا۔ جی، وزیراعظم نواز شریف کی زیر صدارت آج نیشنل الیکشن پلان پر عمل درآمد کے حوالے سے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا ہے، اور اس اعلیٰ سطح کے اجلاس میں جہاں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو سول آرم فورسز کی 29 نئی جو بٹالین ہیں وہ ریز کی جائیں گی، بنائی جائیں گی، تاکہ بارڈر مینجمنٹ کو جو ہے وہ مؤثر بنایا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ نیشنل الیکشن پلان پر عمل درآمد کے حوالے سے جو عمل درآمد کمیٹی ہے اس کا سربراہ تبدیل کر دیا گیا ہے، اور ناصر جنجوہ کو اس کا نیا سربراہ بنایا گیا ہے۔ یہ کمیٹی عمل درآمد پر جو ہے وہ تبدیل جائزہ لے گی۔ اس میں سیکرٹری داخلہ، ڈی جی نیکٹا اور دیگر اعلیٰ حکام جو ہے وہ شامل ہوں گے۔ اس میں ڈی جی ایم او سمیت جو سول اور عسکری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے بھی شامل ہوں گے۔ جی جی، شکریہ بشیر چودھری۔